نعم لهذا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أفمن شرح صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم أولئك في ضلال مبين صلوات میں نے یہاں کی مجلسوں کے لیے کسی عنوان کا اعلان نہیں کیا اور اس اعلان کے نہ کرنے میں میں اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کر رہا تھا کہ مجھ سے زیادہ آپ وقت شناس بھی ہیں اور حالات سے باخبر بھی اس لیے جتنی تقریریں میری ہو رہی ہیں میں اسی عنوان کے ارد گرد اپنے آپ کو پاتا ہوں جہاں میں نور و ظلمت کے فاصلے کو دیکھ رہا ہوں جہاں میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ ظلمت سے نور کی طرف کون آ رہا ہے اور نور سے ظلمت کی طرف کون جا رہا ہے اس لیے آپ حضرات بھی تھوڑی سی زحمت فرمائیں اور یہ سمجھ کر کہ فروغ صبح بھی زبان شعر میں پریشان رہتا ہے لیکن ایک باطنی ربط اس کو گزرتے ہوئے وقت سے حاصل ہے بالکل اسی طرح میری ہر روز کی تقریر اپنے مجموعی کیفیات اور حالات کو دیکھتے ہوئے بعض خاص امور کی حامل ہے جس کی طرف اشارہ خود آپ کا قلب کرے گا اور اس اشارے کی ذمہ داری
میں قبول کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوں. اور اس دوران میں اگر یہ سمجھا جائے کہ بے ربط یا غیر مربوط گفتگو ہے تو میں اس الزام کو برداشت کر لوں گا بڑی خوشی کے ساتھ. لیکن وقت کا تقاضا یہی ہے کہ گفتگو کا نہج بھی یہی رہے. کل رات میں نے آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا تھا کہ جب نقطۂ ظلمت بڑھتے بڑھتے خود ایک مکمل مزاحمت بن جاتا ہے اور ایسی مکمل مزاحمت کو جب اقتدار بھی مل جاتا ہے تو ایسا اقتدار اپنی عیش پسند طبیعت کی آزادی پر شریعت کی پابندی کو برداشت نہ کرتے ہوئے کچھ ضمیروں کو خرید لیتا ہے. یہ کل رات کی گفتگو تھی, سوچی سمجھی ہوئی اور باخبر ہو کر. میں اب بھی اسی منزل پر ہوں کہ دعا یہی ہے, دعا یہی ہے کہ کسی موقع پر کہیں انسان ضرورت دنیا کا شکار ہو کر اپنے ضمیر کو نہ بیچ دے اور یہی ہے وہ منزل جہاں آدمی مقام محترم انسانیت سے اس قدر پست ہو جاتا ہے کہ کل انعام بل ہم اضل, کہ وہ حیوان کی طرح سے ہوتا ہے بلکہ اس سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. تو ہم اپنی زندگی میں جب یہ سمجھتے ہیں کہ حریت فکر ہمارا فطری حق ہے, آزادی فکر ہمارا فطری حق ہے, تو وہ آزادی نہیں جو ایجاد ابلیس ہے بلکہ وہ آزادی جو ہم کو حدود شرع میں حاصل ہے. اس حدود شرع میں رہتے ہوئے جو آزادی ہم کو میسر ہے اس کا جائز استعمال جس طرح سے اور مکاتیب فقہی کو حاصل ہے, اس مکتب فقہی کے لیے بھی لازم ہے. اور یہی ہے وہ حریت فکر جس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں, اپنے جوانوں, اپنے عزیزوں, اپنے ضعیفوں اور اپنی بہنوں کو ہمیشہ آگاہ رکھیں, باخبر رکھیں اور ان کو مسلسل سمجھانے کی کوشش کریں کہ حدود شرع کو توڑنا جرم ہے, جرم پر ضد کرنا بڑا جرم ہے, اور پھر حدود شرع کی حفاظت کرنا سنت انبیاء ہے, اور ان حفاظت کرنے والوں کے دامن سے وابستہ رہنا اپنی نجات کا باعث ہے. اس لیے انسان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی شرع
شخصی اور اجتماعی زندگی میں قانون کو سمجھے وہ قانون دنیا ہو کہ قانون دین، وہ یہ جانے کہ حدود کیا ہیں اور کن حدود میں اس کو زندگی بسر کرنا ہے. ہم اچھے شہری ہیں اگر ہم کو حدود شہریت کا علم ہو، ہم اچھے مذہبی ہیں اگر ہم حدود مذہب سے واقف ہیں. اگر حدود کو ہم توڑتے ہیں قانون دنیا کے تو سزا اس کی یہی ملے گی، اور اگر حدود مذہب کو توڑتے ہیں تو سزا یہاں بھی ہے اور وہاں بھی. اس لحاظ سے ان حقائق کو جاننے کے بعد اور میری مسلسل تقریروں کو سننے کے بعد میں آپ کو اب نہ تشنا سمجھتا ہوں، نہ یہ محسوس کرتا ہوں کہ کچھ زیادہ سمجھانے کی ضرورت ہے، لیکن تقاضائے تقریر یہی ہے کہ جس عنوان پر آگے بڑھ رہے ہیں اس کو آپ اور سمجھ لیں. سورہ زمر کی یہ آیت اپمن شرح صدرہ للاسلام، اللہ نے جس کے سینے کو اسلام سے کھول دیا ہو، فہو علی نور من ربہ، تو سمجھ لو کہ وہ نور رب پر چل رہا ہے. اگر شرح صدر اسلام کے ساتھ ہو، اگر شرح صدر تسلیم کے ساتھ ہو، اگر شرح صدر اس طرح سے ہو کہ سینہ تنگی محسوس نہ کرے مرضی باری کو قبول کرنے میں، اگر سینہ گرانی نہ محسوس کرے حکم رب کی تعمیل میں، تو سمجھ لو کہ نور مل گیا. جہاں اسلام شرح صدر کا باعث بنے وہاں نور ہے، جہاں اسلام شرح صدر کا باعث بنے وہاں نور ہے. مسلم کا سینہ، مسلم کا سینہ حالت انشراح میں رہتا ہے اس لیے نورانی ہے. مجرم مسلم نہیں ہوتا، مجرم مسلم نہیں ہوتا اس لیے مجرم کے لیے شرح صدر نہیں ہے. سینہ تنگ ہے، سینہ تنگ ہے، جس کا سینہ تنگ ہے اس میں حقیقی بھائی کی محبت سما نہیں سکتی، سجائے کہ مسلمانوں کی محبت سمائے. مجرم وہ ہے کہ جہاں شرح صدر نہیں ضیق صدر ہے، جہاں تنگی صدر ہو وہاں حقیقی بھائی کی محبت نہیں سما سکتی، تو مسلم کا احترام وہاں کیا رہے. اور پھر چونکہ مجرم مسلم نہیں ہے اس لیے شرح صدر نہیں ہے، اور چونکہ شرح صدر نہیں ہے اس لیے نور نہیں ہے، چونکہ نور نہیں ہے اس لیے ظلمت پر ظلمت ہے، اور جہاں ظلمت پر ظلمت ہے وہاں یقیناً مجرم ایک سراب کی طرف آگے بڑھ رہا ہے یہ سمجھ کر کے پانی ہے، مگر جب اس منزل پر پہنچے گا تو وہاں گرم ریتی ہوگی اور خدا ہوگا. گرم ریتی ہوگی اور خدا ہوگا،
اور وہیں حساب اس کا پورا پورا کر لیا جائے گا. اگر کل کی آئے نور یاد ہے تو میں آپ کو زیادہ زحمت نہیں دوں گا. میں نے بڑی مصلحت کے ساتھ اس آیت کی تلاوت کی تھی تاکہ میری یہ تقریریں اور پھر آنے والی تقریروں کے لیے میں حدود معین کر سکوں. مسلم مجرم نہیں اس لیے مسلم میں تنگی صدر نہیں, مسلم میں تنگی صدر نہیں اس لیے نور سے وہاں شرح صدر ہے. جہاں نور سے شرح صدر ہے وہاں تسلیم کی خو ہے. وہ تسلیم کر رہا ہے اس عالمینی مرضی کو جو رب العالمین کی مرضی ہے. وہ مرضی کأنها کوکب دری یوقد من شجرة مبارکة زیتونة لا شرقیة ولا غربیة. وہ مرضی کہ جس میں نہ شرقیت ہے نہ غربیت ہے, وہ مرضی جو نہ وقت کی پابند ہے نہ مکان کی, وہ مرضی جو نہ کسی عزیز کی پابند ہے نہ کسی بعید کی, وہ مرضی جو جغرافیہ کے حدود سے بلند ہے, وہ مرضی جو کسی کے خیال کی تابع نہیں کسی کے خواہش کی پرواہ نہ کرے, اس عالمینی مرضی کو جب قلب مسلم قبول کرے تو قلب مسلم میں بھی نہ شرقیت آئے نہ غربیت آئے, اور نہ شرقیت آئے نہ غربیت آئے تو پھر جغرافی حدود قلب مسلم کو کہیں تاریک نہ کر دیں کہ یہ اس صوبے کا ہے یہ اس صوبے کا ہے. اگر قلب مسلم میں یہ شرح ہے, اگر قلب مسلم اس طرح سے کھل رہا ہے کہ جس کو خداوند علی اعلی یہ کہے کہ شرح صدرہ للاسلام, کہ شرح صدر ہو سینے کا کھلنا, اللہ اکبر, سینے کا کھلنا ایک عجیب راز ہے, ایک عجیب راز ہے کہ جہاں مقام ناز میں ذات واجب یہ پوچھے الم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھول دیا. نبی کون ہے اول المسلمین, نبی کون ہے اول المسلمین, اور اس اعتبار سے کوئی مسلم نہ تھا مگر نبی تھا مسلم, کوئی مسلم نہ تھا مگر ہمارا نبی تھا مسلم. میں تکرار کر رہا ہوں دو جملوں کی, لہو اسلم من فی السماوات والارض طوعاً وکرہا, اسی کو تسلیم کرتی ہے ہر شے زمین و آسمان میں, اطاعت سے تسلیم کرے یا کراہت سے. چاند مسلم, سورج مسلم, تارے مسلم, آسمان و زمین مسلم, کائنات کا ذرہ ذرہ مسلم, نبی اول المسلمین. اول المسلمین یہ میرے کہے ہوئے جملے تھے, مگر ان کہے ہوئے جملوں کی بنیاد پر ایک بات عرض کروں, مسلم مجرم نہیں ہوتا. افنجعل المسلمین کل مجرمین, سورہ قلم, کیا ہم مسلم اور مجرم دونوں کو برابر کر دیں گے؟ تو اول المسلمین کے مقابل میں وہ آئے جو اول المجرمین ہو. تو کس قدر زدوں کو انسان سمجھ سکتا ہے کہ جب یہاں کہا الم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھول دیا, تو اب اس کے ضد پر جو آئے وہاں کس قدر تنگی ہوگی سینے میں. وہاں
کتنا محدود ہوگا وہ سینہ جو ایک لفظ حق کو برداشت نہ کر سکے. بہر صورت یہ آپ کے حوصلے پر اور آپ کے حافظے پر چھوڑ رہا ہوں کہ آپ اب یہاں سے آگے بڑھ جائیں اور اس منزل پر پہنچیں کہ مسلم کے لیے شرح صدر ہے, مسلم کے لیے نور ہے. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبَهُمْ, ویل ہے, ویل ہے ان دلوں کے لیے جن میں قساوت ہے, ویل ہے ان دلوں کے لیے جو سخت ہو گئے ہیں, ویل ہے ان کے لیے جو قسی القلب ہیں, جن کے دل پتھر کے ہو چکے ہیں, وہی کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں. یہ سورہ زمر کی آیت ہے. ہم نے جن کے سینے کو اسلام سے کھول دیا وہ نور رب پر قائم ہیں. بس ویل ہو ان سینوں کے لیے, ان دلوں کے لیے جن میں قساوت ہے. قساوت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ قساوت کی تعریف کیا ہے؟ قساوت کی تعریف یہ کہ اس میں حجریت آ جائے, پتھر پن آ جائے, یعنی دیکھے اثر نہ لے, سنے اثر نہ لے, محسوس کرے اثر نہ لے. قساوت ہے, پتھر ہے, پتھر ہے, یعنی ایک رخ دل کا اتنا سخت ہو چکا کہ اب وہ کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, اور ایک رخ دل کا انا کی طرف ہے کہ میں تو میرے لیے کھانا, میرے لیے پانی, میرے لیے کپڑا, میرے لیے روٹی, میرے لیے گھر, اس حد تک تو دل میں نرمی, اس حد تک تو دل میں نرمی. میں میرا گھر, میں میرے بچے, میں میری زندگی, یہاں تک. لیکن جو عالمینی مرضی ہے اس سے گریز, کہ مجھے ان سے کیا ربط ہے, مجھے ان سے کیا تعلق ہے, مجھے ان سے کیا تعلق ہے. ارشاد ہوا یہ انسانیت نہیں ہے. تسلیم کی منزل تو وہ ہے کہ عالمینی مرضی کو قبول کرو, یعنی دل تابع حوث نہ ہو. حوث کا تقاضا یہ ہے کہ انسان مفاد پرست ہو, دوسروں کی فکر نہ کرے. دوسروں کا جب نام آئے تو قساوت آئے, سختی آئے, حجریت آئے, پتھر پن پیدا ہو جائے. ارشاد ہوا ویل ہو ان دلوں کے لیے جو اس طرح سے قسی القلب ہو جاتے ہیں, ورنہ مسلمان اور بے نور, ورنہ مسلمان اور بدون شرح صدر, مسلمان اور اس کا سینہ کھلا ہوا نہ ہو. کتنی گنجائش ہوگی کھلے ہوئے سینے میں؟ کیا اندازہ ہے آپ کا کھلا ہوا سینہ کس کس امر کو قبول کر سکتا ہے؟ کھلے ہوئے سینے میں گنجائش کائنات ہے. کھلے ہوئے سینے میں عالمین کی گنجائش ہے, بشرطے کے شرح صدر ہو جو گہری سانس کھینچے. شرح صدر کرتی ہے. ایک اچھا سا مصرع تھا, آپ کو میں نے یاد دلا دیا ہے, ذہن میں رکھیے, تجربہ ہے. لیجئے گہری سانس, کھینچیے, خود بخود معلوم ہوتا ہے کہ سینہ کھل رہا ہے. کیوں؟ جہاں گہرائی ہوگی, وہاں خود بخود انسان کے لیے بہت سے چیزوں کو قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہوگی. اور جہاں ہوگی سطحیت,
سخی انسان ہے تو جو سخی ہے وہ سرسری ہے, جو سخی ہے وہ سرسری ہے, اور جہاں ڈیپت ہے, جہاں عمق ہے, جہاں گہرائی ہے, اور جب سانس وہ گہری کھینچتا ہے تو وہاں شرح صدر کا بھی امکان ہے. ہمارے پاس شرح صدر کے معنی کلیجے کا کاٹنا نہیں ہے, ہمارے پاس شرح صدر کے معنی دل کا چیرنا نہیں ہے, ہمارے پاس شرح صدر کے معنی کوثر سے دل کا دھونا نہیں ہے. یہ تفسیر غلط ہے. کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھول دیا؟ ان کے معنی یہ نہیں کہ کوئی عمل جراحی ہوا, پہلو سے چیر کے دل کو نکالا, دل کو کوثر و تسنیم کے پانی سے دھویا اور پھر رکھ دیا, یہ کوئی اور ہوگا, کوئی اور ہوگا. اول المسلمین نہیں, اول المسلمین نہیں, اس لیے کہ کون دھوئے اور کون پاک کرے. بہت سی باتیں ہیں کہ جہاں میں تفصیل کو ضروری نہیں سمجھتا, مگر میرا فریضہ ہے کہ قوت انتقال ذہن کی تربیت بھی ہوتی جائے اور آپ فوری بہت ہی سرعت کے ساتھ ایک مضمون سے دوسرے مضمون تک پہنچنے کی کوشش کریں. تو ہمارے پاس شرح صدر کے معنی یہ ہیں کہ جہاں دل عالمینی مرضی کو قبول کرے اور رب العالمین کے ہمگیر منشا کو جو قید وقت و مکان سے آزاد ہو, جو جغرافی حدود سے آزاد ہو, اس کو قبول کرے اور ایک لام متناہی طویل سلسلے میں اپنے مفاد کو پائے, نفع حاضر پر جان نہ دے, نفع حاضر پر جان نہ دے, بلکہ رک کر صبر کر کے یہ دیکھے کہ آنے والے دور میں پھل کیا ملے گا. بوڑھے باغبان نے کھجور کے درخت لگائے, کہنے والے نے کہا اس عمر میں کیا کرو گے, یہ کب پھل دیں گے؟ کہ دوسروں نے درخت لگائے تھے, پھل میں نے کھائے, اب میں لگا رہا ہوں, کوئی اور پھل کھائے گا. اسی طرح سے سلسلہ حیات آگے بڑھتا ہے. کچھ انہوں نے کیا تم کو فائدہ پہنچا, کچھ تم کرو تاکہ دوسروں کو فائدہ پہنچا. اس اعتبار سے جہاں ہم نور کو معلوم کرنا چاہتے ہیں تو سچ ہے کہ ایمان نور ہے, یہ بھی حقیقت ہے کہ خود اسلام نور ہے, اور اس لیے نور ہے کہ مسلم میں حدود کو توڑنے کی صلاحیت ہوتی ہی نہیں. مسلم حدود الہی کو نہیں توڑتا, حدود الہی کو جو توڑتا ہے وہ جرم کرتا ہے, اور چونکہ مسلم مجرم نہیں ہوتا اس لیے وہ حدود الہی کو نہیں توڑتا. اور حدود الہی کیا ہے اس کا اندازہ آپ کریں, مگر ایک بات پھر یاد رکھیے, کل آیتوں کی تلاوت کے دوران میں نے سورہ توبہ کی ایک آیت پڑھی تھی کہ جہاں مسلسل صفات مومن کے بتلائے گئے تھے, اور وہ تھا التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراکعون
ساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. سورہ توبہ بہت طویل آیت. اللہ نے صاحبان ایمان کے انفس و اموال کو خرید لیا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم. الطائعون العابدون الحامدون السائحون. تو آغاز ان صفات کا اور اختتام ان صفات کا دو لفظوں پر ہے. التائبون سے شروع کیا, الحافظون سے ختم کیا, یعنی توبہ کرنے والے. پہلی صفت توبہ کرنے والے اور آخری صفت والحافظون علی حدود اللہ اور حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. التائبون العابدون حامدون السائحون الراکعون الساجدون. قرآن بامانی ہے, فصیح ہے, خالق کا کلام ہے, مصلحتوں کے ساتھ الفاظ آئے ہیں. آغاز ہے کہ پہلی منزل توبہ کی ہے, آخری منزل حدود الہی کی حفاظت کی ہے. جہاں توبہ ہی نہیں, جہاں توبہ ہی نہیں وہاں حفاظت حدود. خدا کی قسم اس لفظ کو اور اس جملے کو آپ کو یاد رکھنا پڑے گا اپنی عملی زندگی میں. کون ہے وہ شخص جو حفاظت حدود الہی کا دعویٰ کرے اور توبہ سے دور ہو, خود توبہ نہیں کرتا. ہم حافظان حدود الہی ہیں, ہم شریعت اسلامی کے پاسبان ہیں, ہم پناہ میں لیں گے دین کو. توبہ کی تھی کبھی؟ اور توبہ کے حدود سے بھی واقف ہو؟ توبہ کے حدود کیا ہیں؟ توبہ کے حدود کیا ہیں؟ سچ ہے کہ وہ توبہ کا قبول کرنے والا ہے, سچ ہے کہ توبہ کا قبول کرنے والا, مگر توبہ کے حدود کیا ہے؟ انما التوبۃ, سورہ نساء, انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. توبہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نادانی سے غلطی کریں یہ قرآن مجید ہے. آپ کدھر جا رہے ہیں؟ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء, جو برائی کریں بے جہالت اپنی نادانی سے. ثم یتوبون من قریب, اور پھر نزدیک ہی سے, وقت گزرنے ہی نہ پائے بڑی تیزی سے توبہ کر لیں. نادانی کا عمل ہو اور پھر فوری توبہ, فوری توبہ. ارشاد ہوا کہ ایسے بندوں کی توبہ قبول ہوتی ہے. یتوب اللہ علیہم, اللہ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے. لیست التوبۃ للذین یعملون السیئات, ان کے لیے توبہ نہیں ہے. لیست التوبۃ, ان کے لیے مطلق توبہ نہیں. جو برائی کریں, گناہ کریں,
غیر صالح عمل کریں سیئات صالحات، یعملون السیئات جو برا عمل کریں ان کے لیے توبہ نہیں ہے. کب؟ اس لیے کہ کہاں تک کرتے ہیں، اذا حضر احدہم الموت قال انی تبت الان، کہ وہ گناہ پر گناہ موت تک کرتا جائے اور جب نزا کا جھٹکا آئے تو کہے پروردگار میں نے توبہ کی، توبہ قبول نہیں. مرے دم تک گناہ کرو گے، اور جب موت کی ہچکی راہ بتائے کہ اب جانا ہے تو اب کرو گے توبہ؟ کا توبہ نہیں. سورہ یونس، ڈوب رہا ہے فرعون، موسیٰ آگے نکل چکے اور ڈوبتے ڈوبتے اس نے آواز دی کہ آمنت بالذی لا الہ الا، لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. فرعون نے کہا کہ بنو اسرائیل جس رب پہ ایمان لا چکے، میں بھی ایمان لایا، میں بھی مسلم ہوں. آواز دی گئی آل آن، اب عجیب لفظ ہے یہ سورہ یونس، اب ساری زندگی جرم میں گزری، اب توبہ قبول نہیں. توبہ قبول نہیں تو آخری مرتبہ جب موت کی ٹھوکر لگے، جب نزا کے جھٹکے شروع ہوں، جب رگیں کھچنے لگے اور جب انسان یہ سمجھے کہ اب مفر نہیں، ارشاد لیست التوبہ، وہاں توبہ کا وقت نہیں ہے. توبہ کے لیے دو شرطیں، نادانی سے عمل ہوا ہو اور فوری توبہ. اب جہاں جہاں عمدن عمل ہوا ہو، عمدن، اور فوری توبہ ثابت نہ ہو، اور صرف ایک اندازہ یہ کیا ہو، لکھنے والے نے یہ کہا ہو شاید توبہ کی ہو، یزید کے لیے کہا گیا، کوئی اور اشارہ کہیں اور نہیں ہے، پریشان ہو، یزید کے لیے کہا گیا. امام غزالی نے کہا کہ شاید توبہ کی ہو. آپ یہ کیسے کہتے ہیں؟ میں نے ابو جہل کے متعلق نہیں کہا تھا، ابو لہب کے لیے نہیں کہا تھا، وہاں تو توبہ کا سوال ہی نہیں ہے. اس لیے کہ توبہ اس منزل پہ ہے کہ جہاں پہلے وہ اپنے آپ کو مسلم ڈکلیئر کر چکا ہو، تو اب کہاں کہاں نہیں ہے توبہ، ان کے لیے توبہ نہیں جو گناہ عمدن کریں، ان کے لیے توبہ نہیں جو نزدیک سے توبہ نہ کریں، فوری توبہ نہ کریں، قریب العہد توبہ نہ کریں. تیسرے ارشاد ہوا اور ان کے لیے نہیں، ویموتون وہم کافرون، جو کفر کی حالت میں مر جائیں ان کے لیے توبہ نہیں، جو حالت کفر میں مرے، جو حالت شرک میں نہیں. یعنی یہاں تو عجیب منزل ہے، جو حالت کفر میں مر جائے. اب کفر کی تعریف اگر وہ کہا کریں تو کہاں کہاں کفر آتا ہے، اس کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے
کہ میرے ہر فعل کو ایک دوسری فقہ کی نگاہ سے اگر دیکھا جائے تو میرا ہر فعل کفر ہے. یہ ہے کفر کی تعریف. اگر کسی اور فقہ کی نگاہ سے مجھے دیکھا جائے, مجھے میرے عمل کو, تو ہر عمل کفر ہے. ہاں یہ بھی کفر ہے, یہ بھی کفر ہے, یہ بھی کفر ہے, یہ بدعت ہے, یہ کفر ہے, یہ حد سے آگے بڑھ چکے ہیں, یہ کفر ہے, یہ حدود کو توڑ کے جا رہے ہیں, یہ کفر ہے. تو اس اعتبار سے اب حالت کفر میں اگر مر گئے ہم, ہم تو توبہ بھی نہیں. آپ ملاحظہ فرمائیں, اگر یہ بات اب ذہن نشین ہو چلی تو پھر آئیے, لازم ہے حفاظت حدود کے لیے کہ اس کے واسطے اگر تربیت کی جائے نفس کو, اور انسان اپنے آپ کو آمادہ کرے کہ ہم حدود اسلامی کی حفاظت کریں گے, تو پہلے توبہ ہے نا. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود اللہ. تو حفظ حدود سب سے آخر, توبہ سب سے پہلے. یہاں توبہ ثابت نہیں تو عبادت کیا ثابت ہے, حمد کیا ثابت ہے؟ امر بالمعروف کیا ثابت ہے؟ نہیں. عن المنکر کیا ثابت ہے؟ نہیں. رکوع کرنے والے بندے, سجدے کرنے والے بندے, توبہ ثابت نہیں تو رکوع کہاں باقی ہے, سجدہ کہاں باقی ہے؟ حفاظت حدود کے لیے پہلی منزل توبہ, توبہ. اور تقاضا یہ ہے کہ انسان ہمیشہ ہمیشہ اپنے آپ کو یا تو یہ ثابت کرے کہ میں نادان ہوں. دیکھیں وہ آیت کا ترجمہ پیش نظر رہے ہیں, یعملون سوء بجہالت, یہی ہے نا آیت, کہ برا کام کرتے ہیں نادانی سے. تو یا تو اپنی نادانی کو ثابت کرے, اور نادانی کیسے ثابت ہو سکتی ہے کہ پیغام ہم تک نہیں ملا, حکم ہم تک نہیں آیا, شرع ہم نے پڑھی نہیں, ہم نے قانون کو دیکھا نہیں, ہمارے بزرگوں نے سمجھایا نہیں, ہمارے پاس احکام نہیں آئے, ہم کو نہیں معلوم حلال کیا ہے حرام کیا ہے, ہم کو نہیں معلوم نجس کیا ہے طیب کیا ہے, ہم کو نہیں معلوم نیک کیا ہے بد کیا ہے, ہم کو نہیں معلوم کہ پاک اور ناپاک میں فرق کیا ہے. اور چونکہ غلطی ہو گئی اس لیے یتوبون من قریب, قریب سے توبہ بھی کرتے ہیں اگر نادان ہیں. مگر 1383 میں مسلم کی نادانی قابل قبول نہیں ہے. کہ ہم کو یہ نہیں معلوم ہے, ہم کو یہ نہیں معلوم ہے, یہ نہیں معلوم ہے, تو یہ بھی ایک ضد ہے, یہ بھی ایک ضد ہے. یعنی یہ بھی ایک گناہ ہے جو آمدن ہو رہا ہے, اعلان جہالت یہ بھی ایک گناہ ہے جو آمدن ہو رہا ہے. اور قانون کے نزدیک قانون سے جاہل رہنا قابل معافی نہیں ہے. کسی منزل پر بھی یہ نہیں کہا گیا کہ قانون آپ کو نہیں معلوم تھا اس لیے آپ نے ایسی حرکت کی, ریل میں سفر کرتے ہوئے آئے تو ہم کو نہیں معلوم تھا, سزا آپ کو بہرحال بھگتنی ہے جو کچھ بھی ہو. آپ نے کہا ہم کو یہ نہیں معلوم تھا کہ دروازہ توڑ کے اندر جانے کا یہ بدلہ ملتا ہے, بہر صورت سزا تو بھگتنی ہے. کسی کی ٹوپی چھین لینے کے متعلق نہیں معلوم تھا کہ اس طرح تکلیف ہوتی ہے. تو معلوم کروایا جاتا ہے,
کہ اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے, اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے. تو بالکل اسی طرح اگر آپ مذہبی زندگی میں اپنے آپ کو بحیثیت مسلم کے محافظ حدود الہی بنا رہے ہیں تو پہلی منزل ہے جس منزل سے آپ کو گزرنا ہے توبہ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا. صاحبان ایمان, بازگشت ہو تمہاری, رجوع کرو اللہ کی طرف. وہ رجوع کہ جو نصیحت آمیز ہو, وہ رجوع کہ جس میں تم کو بار بار پھر گناہ کی طرف رغبت نہ ہو. توبوا الی اللہ توبہ نصوحا عسى ربکم من یکفر عنکم سیئاتکم وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارِ يَوْمَ لَا يُغْزِ اللَّهُ النَّبِيَّ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعْهُ نُورُهُمْ يَسْعَى بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَتْمِمْ لَنَا نُورَنَا وَاغْفِرْ لَنَا. یاد ہے آپ کو یہ آئے, یہ بھی ایک اہم منزل ہے کہ جہاں ارشاد ہوا صاحبان ایمان توبہ کرو, توبہ کرو تاکہ خداوند عالم تمہاری کوتاہیوں کو دور کرے. کیوں؟ اس لیے کہ تم کو جنتوں میں جانا ہے. آیت کا تسلسل سنیے, درمیان میں وقفہ نہیں ہے. تم کو جنتوں میں جانا ہے اس دن, یوم لا یغزی اللہ النبی, جب کہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا, جب کہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا. یعنی کوئی یہ نہ کہہ سکے گا آپ تو یہ وعدہ کر کے آئے تھے کہاں ہے, آپ تو وہاں یہ گفتگو کر رہے تھے وہ کہاں ہے, آپ تو یہ کہہ رہے تھے یوں بچائیں گے کہاں ہے. یوم لا یغزی اللہ النبی, وہ دن جب کہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے. اور اس کے ساتھ ہی آئے دیے کہ رسوا نہ ہونے دے گا اور کیا ہوگا, والذین آمنوا معہ, صاحبان ایمان اسی کے ساتھ ہوں گے. پہلی منزل کہ اگر نہ ہو تو شاید رسوائی ہو. بڑی عجیب منزلوں سے گزر رہا ہوں. معہ ساتھ ہوں گے, صاحبان ایمان اسی کے ساتھ ہوں گے. نبی جا رہا ہے ایمان والے ساتھ, نہ ہو تو رسوائی, اور اگر ہیں صاحبان ایمان ساتھ معیت میں, معیت میں ساتھ ہیں تو اس شان سے کہ نورہم یسعا بین ایدیہم و بعیمانہم, ان کا نور کبھی سامنے ہوگا کبھی داہنے جانب ہوگا, محمد کا نہیں صاحبان ایمان کا. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, کہیں گے پروردگار ہمارے نور کو اور اتمام پر پہنچا. کب؟ یہ کب ممکن ہے؟ توبوا الی اللہ توبہ نصوحا, توبہ کرو, توبہ کرو, توبہ نصوح. بڑی عجیب منزل ہے, کہاں لے جا رہا ہوں. توبہ کرو, وہ توبہ کہ جو نصیحت آمیز ہو, کہ جس کے بعد پھر گناہ نہیں, جس کے بعد پھر غلطی نہیں, جس کے بعد پھر اظہار جہالت نہیں. توبہ کرو, توبہ کرو, دیکھو بہت نزدیک سے توبہ کرو, بہت نزدیک سے توبہ کرو, یعنی اقرار کرو کہ غلطی ہوئی, اقرار کرو کہ غلطی ہوئی, مان لو کہ غلطی کی, مان لو کہ ہم نے حدود کو توڑا, مان لو کہ حدود الہی ہم سے ٹوٹے. اور اس کے بعد اب وقت توبہ کا ہے, اب وقت توبہ کا ہے. جان لی اگر میں نے کسی کی تو اب یہ ایک اور مسئلہ ہے کہ میں اس سے معافی مانگوں مرنے والے سے, یا اس کے گھر والوں سے معافی مانگوں, یا شرع کے اعتبار سے خون بہا دوں. مگر حکم شرع یہ ہے توبہ. بڑی عجیب منزل, مگر وہ بھی کب؟ بجہالت.
अरे नादानी हुई, न जानता था। और अगर अमद है तो तौबा न करो, अगर अमदन किया है अब तौबा नहीं, तौबा नहीं, मायूस हो जाओ, खुद मायूसी कुफ्र है, खुद। मैंने किस मकाम से इस तारीख के वाक़े को ले लिया, उलमा को मालूम होगा, हमीद इब्ने कहतबा तूसी, मशहूर वाक़या है। माह मुबारक रमज़ान में जोहर का वक्त था, दस्तरखान बिछा हुआ था और तमाम मुख्तलिफ किस्म की नियमतें रखी हुई थी, और वो आगे बढ़ रहा था खाने के लिए, मेहमान वारिद हुआ, उसने कहा आ जा खाने से, तो मैं यहीं से आ रहा हूँ, रोज़ा हूँ। और अमीर क्या बात है, मैं आपको बीमार तो नहीं पाता, आपने रोज़ा क्यों नहीं रखा? कहा मैं और रोज़ा, मैं और रोज़ा। कहा अमीर क्या बात होगी? कहा कुछ बात है, एक रात अपने घर में बैठा हुआ था, हारून रशीद का हुक्म आया और तलवार मेरे हवाले की गई, और ये कहा कि उस कैद खाने में 60 सादात अलवी हैं, एक एक बाहर आएगा तू गर्दन मारते चले जा, तू कत्ल करता जा। मैं कत्ल करता जा रहा था और उन लाशों को मैं कुएं में डालता जा रहा था, जब मैं 59 आदमियों को कत्ल कर चुका और जब 60वें बूढ़े की बारी आई तो उसने मेरी आंखों में आंखें डाल के सिर्फ इतना कहा, अल्लाह के रसूल को महशर में क्या जवाब देगा? अब रोजा रखो, अब रोजा रखो, अमदन किया है ना। अजीब मंजिल से गुजर रहा हूं, अमदन किया, अब रोजा रखो, जबकि तौबा नहीं है। तो हुआ क्या? मायूसी, मायूसी खुद कुफ्र है। इरशाद हुआ तौबा उसकी भी कबूल नहीं होती, वह यमूतून वहुम कुफार, जो कुफ्र के आलम में मर जाए, वह यमूतून वहुम कुफार। तो अब इसके बाद अंदाजा हो गया कि अमदन गलती, नफ्स को जान लेके गलती हुई, और उसके बाद फिर तौबा नामुमकिन। जहां तौबा नहीं वहां मायूसी, जहां मायूसी वहां फिर वही बहस, मुस्लिम है के मुजरिम। वो सिलसिले कलाम आपको याद है, मैं गुफ्तगु को अब मजीद तूल नहीं दूंगा, इन मकामात से गुजरना लाजिम था आने वाले मसाइल तक पहुंचने के लिए, लेकिन इस सिलसिले में एक और अम्र भी काबिल गौर है, और वो यही है कि आप मुसलसल कई दिन से नूर मोमिन के उन्वान पर, मुस्लिम और मुजरिम के उन्वान पर मुख्तलिफ ऐसे अफकार को सुन रहे हैं जो मुसलसल हैं, और जिससे यकीनन आपके अजहान में कुछ असरात मुरत्तब हो रहे हैं। इसी सिलसिले में आज हम अगर अपनी तकरीर को इस एक आयत पर खत्म करें कि जहां से कल आगे बढ़ने का इम्कान हो, तो मैं समझता हूं कि फिक्र का सिलसिला तो बाकी रहेगा। हबीब मेरे, अमदन, अमदन इनकी कोशिश, अमदन ये है, अमदन ये है कि नूर खुदा को फूक के बुझा दें, यही है ना सूरह सफ, युरीदूना लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। काफिर ये चाहते हैं कि नूर खुदा को फूंक के बुझा दें, और खुदा ने यह तय कर लिया है कि उसको दर्जे इतमाम पर पहुंचा दे। खुदा ने यह तय किया है कि वो उसको दर्जा इमाम पर पहुंचा देगा। ये इरादा कर रहे हैं, जहालत नहीं है। युरीदूना इरादा, मालूम है आपको इरादे के
کہاں سے ارادہ بنتا ہے؟ ارادہ، ارادے کا آغاز، ارادے کا آغاز اثر، کہاں سے اثر قبول کیا؟ اچھا اثر یا برا اثر؟ ارادے کے اجزاء، اثر، جذبہ، ارادہ، اچھا اثر، اچھا جذبہ، اچھا ارادہ، برا اثر، برا جذبہ، برا ارادہ، ارادہ کیا ہے کہ نور الہی کو پھونک کے بجھا دیں؟ کس کا اثر ہے؟ کس کا اثر ہے؟ کیسا جذبہ ہے؟ ارادہ ہے، ارادہ ہے، انجان نہیں ہے. ارادہ کرتے ہیں کہ نور الہی کو پھونک کے بجھا دیں. حبیب، یہ نور بجھنے والا نہیں ہے، یہ نور بجھنے والا نہیں ہے. کیا مانا؟ کیا مانا؟ چراغ طور کو پھونک کے بجھایا؟ شعلہ طور ہمیشہ بھڑکتا رہتا ہے کہ یہ کفار اس کو بجھاتے رہتے ہیں؟ کیا فاران کی چوٹیوں پر برابر کوئی شمعیں جلتی رہتی تھی کہ ادھر سے کافر گیا بجھا کے آیا، ادھر سے کافر گیا بجھا کے آیا؟ کیا مکے کی گلیوں میں اسی طرح سے چراغ جلتے تھے کہ کفار پھونک پھونک کے بجھاتے تھے؟ اور آیت کا مفاد یہ ہے کہ ارادہ کرتے ہیں کہ اللہ کے نور کو پھونک کے بجھا دیں. وہ نور جو قلب مومن سے ساتے ہو، وہ نور جو قلب مسلم میں ہو. وَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَبِّهِ، پھونک کے بجھا دیں. چاہتے ہیں اس نور کو بجھا دیں. کس طرح سے؟ یہ قتل ہو جائے تو شاید نور نہ رہے، اس کو قتل کر دو تو شاید نور نہ رہے، اس کو ذبح کر دو تو شاید نور نہ رہے. غلطی کی، نور کی دشمنی میں کس کو قتل کیا؟ نور کی دشمنی میں کس کو قتل کیا؟ تم سمجھے کہ ہم نے نور کو بجھایا، مگر قتل وہ ہوا کہ جس نے نور کی قیمت جانی، جان کو ارزاں کیا، نور کو گراں. جان کو ارزاں کیا اور نور کو گراں جان کر اس نے اپنی جان دے دی اور کہا ہم حاضر ہیں، ہم حاضر ہیں. راستے سے بظاہر وہ ہٹ گیا، بظاہر وہ ہٹ گیا. کیا نور بھی ختم ہو گیا؟ اگر یہ ہے فلسفہ کہ نور ختم ہو گیا تو مبارک ہو. یہ کوشش ہے مبارک. اور اگر نور ختم نہ ہو سکا، اور جیسا کہ نہیں ہوا، تو پھر اس کے معنی یہ کہ کوششوں میں ناکامی، محرومی، غلطی اور توبہ نہیں، مایوسی. یہ میں نے ایک مختصر سی تاریخ آپ کے سامنے رکھ دی. اسی تاریخ کو بدل بدل کے پھر آنا ہے. زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا جاتا ہے، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، صفحات بدلتے ہیں، تاسی کرنے والے پیدا ہوتے ہیں، اور اس طرح سے قدرت پکارتی جاتی ہے. نور الہی مٹتا نہیں، نور الہی بجھتا نہیں، یہ بڑھتا ہی جاتا ہے، یہ اتمام پر پہنچتا جاتا ہے. اور اگر اس کو سمجھنا ہو تو کربلا کو سمجھو، کربلا کو سمجھو. اور کربلا، کربلا مختصر سی بات، مختصر سا جملہ، بہت چھوٹے سے دو مصرے، ڈوب کر پار اتر گیا اسلام، ڈوب کر. آپ کیا جانیں کربلا کیا ہے؟
ڈوب کر پار اتر گیا اسلام. آپ کیا جانیں کربلا کیا ہے؟ وہ اس طرف اسلام, اس طرف اسلام, درمیان میں کربلا, آپ ادھر. ڈوب کر پار اتر گیا اسلام. مسلم مجرم نہیں ہوتا, مجرم مسلم نہیں ہوتا. قتل عمد پہ دنیا راضی تھی, اور قتل ہونے والا کہہ رہا تھا کہ نادان کوئی نہ رہے, میں محمد کا نواسا ہوں, میں علی مرتضیٰ کا بیٹا ہوں, میں فاطمہ کا نور نظر ہوں. کوئی اپنے آپ کو انجان نہ سمجھے, کوئی یہ نہ کہے کہ ہم تو جہل میں گئے تھے, ہم کو معلوم نہ تھا. دیکھو ہر شہید نے, ہر شہید نے رجس پڑھنے کی کوشش کی, صرف اس لیے کہ کوئی قاتل یہ نہ کہے کہ ہم پہچانتے نہ تھے. علی اکبر کا رجز, عباس کا رجز, قاسم ابن حسن کا رجز, آن محمد کا رجز, ہم کون ہیں؟ ہم کو پہچانو, ہم کو دیکھو, ہمارے نسب کو سمجھو. پہچانوا دیا تو قتل ہو گئے, قتل ہو گئے تو نور اتمام پہ پہنچا, اور نور جب کمال پر پہنچا تو وہی نور جو اصلاب شامقہ میں تھا, وہی نور جو ارحام مطہرہ میں تھا, وہی نور جو پیشانی عبداللہ میں تھا, وہی نور جو پیشانی محمد میں تھا, وہی نور جو بطن فاطمہ میں تھا, وہی نور جو صلب علی میں تھا, وہی نور منتقل ہوتا چلا. بجھاتے چلو نور کو, نور بڑھتا چلا. مٹاتے چلو نور کو, نور پھیلتا چلا. اور پھر جیسے جیسے زمانہ بڑھتا چلا, صاحبان ایمان کا نور بھی پھیلتا چلا. اب صاحبان ایمان کے نور پہ زد ہے, اس لیے کہ نور حق غیبت میں ہے. صاحبان ایمان کا امتحان ہے, اب ان کے نور کا امتحان ہے. نور حق غیبت میں ہے, اور نور کو تو درجہ اتمام پر پہنچنا ہے. ادھر ارادہ مسلم, ادھر ارادہ مسلم, جب تک کفر باقی ہے کہ اس نور کو بجھا دیں گے, ادھر یہ عزم مستقل کہ مٹ جائیں گے. مگر یہ نام رہے گا, یہ مقصد رہے گا, یہ ہماری تمنا دلی یقیناً پوری ہوگی کہ جس مقصد کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں کہیں اس میں کوتاہی نہ رہ جائے. ہم جس مقصد کے لیے ہیں کہیں اس میں ناکامی نہ ہو. اور ہمارا مقصد یہی ہے, یہی ہے کہ کسی کا ذکر رہے. دعائے فاطمہ یہی ہے, دعائے رسول یہی ہے, دعائے آل محمد یہی ہے کہ جیو اس مقصد کے لیے, مر جاؤ اس مقصد کے لیے. تو عزیزو ایک بات خاتمے پر عرض کروں, یہ یہاں کی دوسری تقریر ہے, میری دو تقریریں اور رہ جاتی ہیں. ایک بات خاتمے پہ عرض کروں کہ یہاں جانے والا, جانے والا اس بات کے لیے آمادہ نہیں ہے کہ ہم بگڑیں گے, ہم کو غصہ آئے گا, ہم انتقام لیں گے, ہم بدلہ لیں گے. خدا اور اس کا رسول گواہ
کہ یہ تصور کبھی پیدا نہیں ہوتا, انتقام کا تصور نہیں, انتقام کا تصور نہیں. کیوں کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں کہ وعدہ حق یہ ہے کہ یہ نور بجھتا نہیں, یہ نور مٹتا نہیں. اس لیے کسی حیرانی کی ضرورت نہیں, کسی پریشانی, نور حق آگے بڑھے گا. اس لیے کہ وہ اختیار ہم کو نہیں ہے, اختیار ولی دم مظلوم کو ہے. ولی دم مظلوم کو اختیار ہے. من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا, اسی ولی کو اختیار ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے. ہمارا اسی ولی کو اختیار ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے. ہمارا کام تو یہی ہے کہ اسی کاروان کے پیچھے پیچھے, جو کاروان مدینے سے نکل کے کربلا آیا تھا, جو کاروان کربلا سے کوفہ گیا تھا, کوفہ سے شام گیا تھا, اسی کاروان کے پیچھے ہم بھی آگے آگے بڑھ جائیں. اگر کہیں ضرورت ہو, کہیں کسی منزل پر ضرورت ہو تو ہم دریغ نہ کریں. ہم اپنے آپ کو یہ سمجھ کر آگے بڑھا دیں کہ شاید اب بھی حسین کو ضرورت ہے, شاید اب بھی حسین آواز دے رہے ہیں, امام الناصر ینصرنا, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا, امام الناصر ینصرنا, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا. بہر صورت یاد رکھو, نصرت کے لیے اگر کوئی پکارے تو نصرت کرنے والوں پر نصرت لازم ہے, جو صاحبان ایمان ہے. اور جو بھی نصرت کرے گا وہ جان لے کہ نصر من اللہ و فتح قریب, مدد اللہ ہی کی طرف سے آئے گی اور فتح نزدیک ہے. مدد اللہ ہی کی طرف سے آئے گی اور فتح نزدیک ہے. مدد کیسے آئے گی یہ ہم کو نہیں معلوم, کہاں سے آئے گی نہیں معلوم. تاریخ کے دھارے پر ہم نے یہی دیکھا کہ مظلوم ماؤں نے اپنے بچوں کی موت پہ صبر کیا, مگر مدد آئی کہاں سے آئی, خود ان کے دلوں کو خبر نہ تھی. اور جب مدد آئی تو دنیا نے وہ انقلابات دیکھے کہ جن انقلابات کی مثال نہیں ملتی. ہائے وہ گھرانہ, ہائے وہ خانوادہ, ہائے وہ خاندان, جہاں برسوں چھوٹے بچوں کی مائیں اس انتظار میں زندگی گزارتی ہوں کہ میرا بچہ گھر سے باہر نکلا تھا, معلوم نہیں کیا ہوا, اب تک واپس نہیں آیا, اب تک واپس نہیں آیا. دن رات ماں انتظار میں گزارتے گزارتے زندگی بسر کرتی ہے, اور معلوم ایسا ہوتا ہے کہ دین حق کو ضرورت تھی. بغداد کی دیواریں سادات کے لہو سے رنگی جا رہی ہیں, بغداد کے قید خانوں میں سادات دفن ہو رہے ہیں. حاکم کا حکم یہ ہے کہ کوئی مکان بنے ایسا نہیں, کوئی مکان ایسا نہ بنے کہ جس کی بنیاد میں کسی سید زادے کا لہو نہ ہو, جس کی بنیاد میں کوئی کم سن بچے کا لہو نہ ہو. اللہ, کیا زمانہ تھا, کیا انقلاب تھا. یہ بھی ایک تاریخ کی بات ہے کہ بننا معمار, گھر کا بنانے والا اینٹ پر اینٹ رکھ رہا تھا, اور ایک سید حسنی جس کا سن بمشکل تمام 8 برس کا تھا, وہ اس دیوار کے درمیان تھا. حکم یہ تھا کہ آج عید ہے, آج اس کی قربانی ہو. وہ معمار جب اینٹ پر اینٹ رکھتے ہوئے اس کے گلے تک پہنچا تو اس نے بے اختیار اپنی آنکھیں بننا کی آنکھوں میں گاڑ دی اور کہا, کیا تجھ کو اولاد نہیں,
جب تجھ کو کوئی فرزند نہیں. وہ بے اختیار رو پڑا. اس نے کہا ہاں میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. تو کہا کیا حال ہوتا تیرا اگر اسی طرح سے تیری اولاد کو بھی انہی دیواروں میں رکھ کر دیواروں کو بلند کر دیا جائے. اس نے کہا گھر کہاں ہے؟ کہا مدینے میں. کہا محلہ کون سا ہے؟ کہا بنی ہاشم کا محلہ. کہا اچھا دیوار تو بنا دیتا ہوں, ہوا کے لیے یہ سوراخ ہے, رات کو کھول دوں گا, چلے جانا. رات کی تاریکی میں آیا, دیوار کھول دی. جب وہ بچہ جانے لگا تو اتنی خواہش کی, دیکھو مدینے نہ جانا, کہیں اور چلے جانا, کبھی بھی مدینے نہ جانا. اس نے کہا وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی بھر مدینے نہ جاؤں گا, مگر تو بھی اتنا وعدہ کر کہ تو مدینے جا کے اس محلے میں اس مکان میں کہ جس مکان سے مسلسل رونے کی آواز آتی ہوگی اس مکان میں جا کے صرف اتنا کہہ دینا اب نہ رو تیرا بچہ زندہ ہے, اب نہ رو تیرا بچہ جی رہا ہے. میں نے آپ کو زحمت دی, میں نے وقت لیا, تکلیف دی, آپ مجھے معاف کریں. یہ سارے ادوار گزر چکے, یہ سارے زمانے گزر چکے. گری دھونا نور اللہ افواہ واللہ متم نورہ ولو کرے حل کافروں. یہ نور درجہ اتمام پر پہنچے گا. مرکز ہے سب کے لیے کربلا, اصل ہے سب کے لیے کربلا, مرجع ہے سب کے لیے کربلا, ماوا ہے سب کے لیے کربلا. سب قربانیوں کے لیے مرکز بن جاتا ہے کربلا. اس لیے کہیں کسی مقام پر کوئی بات ہو تو پھر کربلا, کہیں کسی مقام پر کوئی حادثہ ہو تو پھر کربلا, کہیں کسی کا نقصان ہو تو کربلا, کسی کا کوئی عزیز مر جائے تو کربلا. کربلا مرجع ہے فقط آپ کے لیے نہیں, آل محمد کے لیے, آل محمد کے لیے. امام محمد باقر کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو. امام جعفر صادق کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو. مصعب بن جعفر کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو. علی بن موسی الرضا کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو. بہر صورت میں نے تقریر ختم کی. اللہ کربلا, کربلا شہیدوں کا چہلم قریب ہے, شہیدوں کا چہلم قریب ہے. وقت کم رہ گیا ہے, 72 کا چہلم ہے, 1-2 کا نہیں. اس لیے مائیں حیران نہ ہو, اس لیے بہنیں حیران نہ ہو, اس لیے عزیز پریشان نہ ہو. ارے شہزادیوں نے وہ صبر کیا ہے کہ تاریخ عالم میں یادگار رہے گا. اب قید سے چھوٹ کے جا کے تہلوم کریں گی, اب زندان سے چھوٹ کے جا کے تہلوم کریں گی. الہی سیدی مولانا محمد.